بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، حاضر ہوں آپ کے خدمت میں پاکستان ویدر اپڈیٹ کے ساتھ۔ شدید موسمی حالات اور تباہ کن بارشوں کا دور پاکستان میں فروری اور مارچ کے کون سے تاریخ کو؟ آج کی ویڈیو میں اس کے بارے میں آپ کے ساتھ رپورٹ شیئر کروں گا۔ ہو جاؤ تیار پنج، آپ خیبر پختونخوا، صوبہ سندھ، بلوچستان، کشمیر اور گلگت والے، کیونکہ بارشیں ہی بارشیں ہونے کو تیار ہیں۔ پاکستان میں ایک مرتبہ پھر شدید موسمی حالات، موسلادھار بارشیں، یالا باری، شدید گرج چمک اور شدید برف باری کی پیشن گوئی۔ اس دوران بارشوں کا ایک طاقتور سلسلہ اس وقت ایران اور سعودی عرب پر موجود ہے، جس کی وجہ سے اس سسٹم میں آج رات سے شدت ہونے کا امکان۔ اس دوران آج، کل اور پرسوں دونوں ممالک میں شدید بارشیں، یالا باری، شدید گرج چمک اور ایران کے اونچے پہاڑوں پر شدید برف باری متوقع ہے۔ موسلادھار بارشوں سے کئی شہر بھی زیر آب آ سکتی ہیں۔ ناظرین، یہ مغربی ہواؤں کا بارش برسانے والا نیا سسٹم 27 اور 28 فروری کے دوران پاکستان کے مختلف علاقوں پر اثر انداز ہوگا۔ اس دوران سسٹم سے مختلف علاقوں میں درمیانی سی تیز بارشیں، شدید آندھی، یالا باری اور اونچے پہاڑوں پر درمیانی برف باری متوقع ہے۔ کہیں کہیں پر شدید گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارشیں اور یالا باری بھی ہو سکتی ہے، جبکہ مختلف علاقوں میں شدید موسمی حالات اور شدید آندھی بھی چلنے کا امکان ہے۔ اب بات کی جائے تو مارچ کی، تو مارچ کے مہینے میں پاکستان میں کئی مغربی ہواؤں کے سسٹم اثر انداز ہوں گی۔ اس دوران بارشوں کا ایک طاقتور پہلا نیا سسٹم مارچ کے پہلے ہفتے سے پاکستان کے تمام علاقوں پر اثر انداز ہوگا۔ اس سسٹم سے مختلف علاقوں میں شدید بارشیں، یالا بارش، شدید گرج چمک، شدید موسمی حالات کے ساتھ شدید آندھی اور اونچے پہاڑوں پر اچھی برف باری متوقع ہے۔ اب کچھ بات کرتے ہیں تو دونوں سسٹم کہاں کہاں پر اچھی بارشیں برسائیں گی، اس رپورٹ پر ایک نظر دوستو بڑھتے ہیں۔ سب سے پہلے بلوچستان کے حوالے سے آپ کو بتاتا چلوں کہ بارشوں کا پہلا نیا سسٹم 28 فروری کے دوران صوبہ کے بالائی، مغربی اور کچھ شمالی علاقوں پر اثر انداز ہوگا۔ اس دوران مختلف علاقوں میں درمیانی سی تیز بارشیں متوقع ہیں، کہیں کہیں پر گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارشیں بھی ہو سکتی ہیں، جبکہ جگہ جگہ شدید آندھی بھی چل سکتی ہے۔ اس دوران کچھ مقامات پر یالا باری بھی متوقع ہے۔ بارشوں کا دوسرا نیا سسٹم مارچ کے پہلے ہفتے سے صبح بھر کے مختلف شہروں پر اثر انداز ہوگا۔ یہ سسٹم انتہائی طاقتور ہوگا۔ اس دوران سسٹم کے دوران مختلف علاقوں میں موسلادھار بارشیں، یالا باری، شدید گرج چمک کے ساتھ شدید آندھی اور اونچے پہاڑوں پر اچھی برف باری متوقع ہے۔ پنجاب کے حوالے سے آپ کو بتاتا چلوں کہ بارشوں کا پہلا نیا سسٹم صبح میں 27 اور 28 فروری کے دوران اثر انداز ہونے کا امکان۔ اس دوران اسلام آباد، لاہور، راولپنڈی سمیت مختلف شہروں میں شدید گرج چمک کے ساتھ درمیانی سی تیز بارشیں متوقع ہیں، کہیں کہیں پر موسلادھار بارشیں بھی متوقع ہیں، کچھ کچھ مقامات پر یالا باری بھی ہو سکتی ہے، جبکہ جگہ جگہ شدید آندھی بھی چل سکتی ہے۔ بارشوں کا طاقتور دوسرا نیا سسٹم صوبہ میں مارچ کے پہلے ہفتے سے اثر انداز ہوگا۔ اس دوران سسٹم سے مختلف شہروں میں شدید گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارشیں، یالا باری اور شدید آندھی چلنے کا امکان ہے، جبکہ مری، گلیات اور گردونا میں اچھی برف باری بھی متوقع ہے۔ خیبر پختونخوا کے حوالے سے آپ کو بتاتا چلوں کہ بارشوں کا پہلا نیا سسٹم 27 فروری کے دوران پشاور سمیت صوبہ کے مختلف شہروں پر اثر انداز ہوگا۔ اس دوران پشاور، ڈیرہ اسماعیل خان اور بنوں سمیت مختلف شہروں میں شدید بارشیں، یالا باری، شدید گرج چمک کے ساتھ شدید آندھی اور اونچے پہاڑوں پر شدید برف باری متوقع ہے۔ کہیں کہیں پر شدید گرج چمک کے ساتھ وقفے وقفے سے موسلادھار بارشیں بھی ہو سکتی ہیں، کچھ کچھ مقامات پر یالا باری بھی ہو سکتی ہے، جبکہ جگہ جگہ شدید آندھی چلنے کے ساتھ پہاڑوں پر اچھی برف باری بھی متوقع ہے۔ بارشوں کا دوسرا نیا سسٹم مارچ کے پہلے ہفتے سے صبح کے مختلف علاقوں پر اثر انداز ہوگا۔ اس دوران سسٹم سے طوفانی بارشیں، یالا باری، شدید گرج چمک کے ساتھ شدید موسمی حالات اور شدید آندھی اور اونچے پہاڑوں پر شدید برف باری کا امکان ہے۔ صبح سندھ کے لیے پیشن گوئی ہے کہ بارشوں کا پہلا نیا سسٹم صبح میں صرف بادلوں کی صورت اور کچھ ہلکی بارشوں کا سبب بنے گا۔ اس دوران بالائی اور مغربی سندھ میں ہلکی بارشیں متوقع ہیں، کہیں کہیں پر گرج چمک بھی کے بھی امکانات موجود ہیں، جبکہ جگہ جگہ تیز ہوں اور آندھی بھی چل سکتی ہے۔ تاہم دیگر حصوں میں اکثر بادلوں اور دن کے اوقات میں موسم گرم رہنے کا امکان ہے۔ بارشوں کا دوسرا نیا سسٹم مارچ کے پہلے ہفتے سے انشاءاللہ صبح میں اچھی بارشوں کا سبب بنے گا۔ اس دوران مختلف علاقوں میں درمیانی سی تیز بارشیں، یالا باری، گرج چمک اور شدید آندھی بھی چلنے کا امکان ہے۔
कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से आपको बताता चलूं कि बारिशों का पहला नया सिस्टम 27 फरवरी के दौरान दोनों वादियों पर असरअंदाज होगा। इस दौरान दोनों वादियों में मूसलाधार बारिशें और ऊंचे पहाड़ों पर शदीद बर्फबारी मुतवक्को है, जबकि कहीं कहीं पर मूसलाधार बारिशों से पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग का भी खदशा मौजूद है। बारिशों का दूसरा नया सिस्टम मार्च के पहले हफ्ते से दोनों वादियों पर असरअंदाज होगा। इस दौरान सिस्टम से तूफानी बारिशें, यालाबारी और ऊंचे पहाड़ों पर शदीद बर्फबारी का इम्कान है। दोस्तों, ये थे कुछ बारिशों के नए सिलसिले के हवाले से हमने आपके साथ रिपोर्ट शेयर की। याद रहे, हमने सिर्फ बारिश के इम्कान जाहिर की, होगा वही जो अल्लाह ताला चाहेगा। बस दुआ करके रहो कि हमेशा पाकिस्तान में अच्छी बारिशें और रहमत की बारिशें हो। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर कर दीजिए। लाइट मीन थंडर स्टॉर्म बारिशों के मुताबिक रोजाना मौसम की अपडेट जानने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल पाक वेदर मेट सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मुझे दीजिए इजाजत, कल तक के लिए अल्लाह हाफिज़।